لاور مسدس نشان میں عظمت فرش ازا کو ہاتھ میں رکھے رہو، عظمت فرش ازا کو ہاتھ میں رکھے رہو اور زبان سے یا حسین ابن علی کہتے رہو، اور زبان سے یا حسین ابن علی کہتے رہو، ہم جلانے کے لیے کرتے نہیں شہیدی ازا، اب تمہارا کام ہے جلنا تو پھر جلتے رہو۔ جلانے کے لیے کرتے نہیں شہ کی ازا، اب تمہارا کام ہے جلنا تو پھر جلتے رہو۔ کچھ کو احمد تو اٹھا دیتے تھے اپنی بزم سے، کچھ کو احمد تو اٹھا دیتے تھے اپنی بزم سے، اور نبی حیدر سے کہتے تھے میاں بیٹھے رہو۔ صلوات محمد و آل محمد۔ مسدس کے چند مت سماعت کریں، احمد تمام۔ میں کس طرح لکھوں گا فضیلت بطول کی، تعریف کر رہی ہے مشیت بطول کی، زیر کسا رہی ہے حکومت بطول کی، طاہر زبان سے کیجئے مدحت بطول کی۔ ماشاءاللہ کوثر کو میں قلم کی سیاہی بناؤں گا، لکھنے کو فاطمہ میں بلک کو بلاؤں گا۔ کوثر کو میں قلم کی سیاہی بناؤں گا، لکھنے کو فاطمہ میں ملک کو بناؤں گا بلاؤں گا۔ جس کو کرے نبی بھی سلام وہ ہے فاطمہ، ماں کا عطا ہو جس کو مقام وہ ہے فاطمہ، بیٹے ہو جن کے دونوں امام وہ ہے فاطمہ، قرآن سے جو کرے ہے کلام وہ ہے فاطمہ۔ ایک روشنی زمین و سما پہ بچھا گئی، وہ جب پے نماز مصلے پہ آ گئی، وہ جب پے نماز مصلے پہ آ گئی۔ خوشبو کہوں کہ پھول کہوں یا کہوں چمن، روشن کہوں کہ نور کہوں یا کہوں کرن، قلب نبی لسان نبی یا کہوں جتن، لفظوں کے انتخاب سے عاجز ہے اب دہن، لفظوں کے انتخاب سے عاجز ہے اب دہن، اور دریا بنے سیاہی تو ارض و سما ورق جا کم پڑے گی، لکھوں جو زہرا کا ایک سبق۔ اور یہ در ہے سید آل سلمان بڑے محمد والے محمد۔ ایک اور سلمان بڑے محمد والے محمد۔ خوشبو کہوں کہ پھول کہوں یا کہوں چمن، روشن کہوں کہ نور کہوں یا کہوں کرن، قلب نبی لسان نبی یا کہوں جتن، لفظوں کے انتخاب سے عاجز ہے اب دہن، دریا بنے سیاہی تو عرض و سما برت جا کم پڑے گی، لکھوں جو زہرا کا ایک سبق۔ یہ در ہے سیدا کا اسے آسما کہو، حور و ملک جہاں ہو اسے دو جہاں کہو، ساری فضیلتوں کا اسے آشیا کہو، عظمت کہو قیام جہاں وہ مکا کرو، وہ مکا کہو، اور جھولا امین پہ جھولاتے ہیں اس جگہ، سہرا کو آسما سے بھلاتے ہیں اس جگہ، کوثر کی آیتوں میں پڑھے مدح سیدہ، تسبیح ہے فاطمہ میں ہے مشہور حلتا، ان سے ہے رزق دور بتائے گی نما، پانچوں کو جو سمیٹ لے وہ ہے تیری رضا، تیرے کسا ہوئے ہیں جمع ایسے پنجتن، جیسے کہ آسمان پہ ہو تاروں کی انجمن، اب سے خدیجہ آپ تو قلب نبی ہیں آپ، حضرت علی ہے پھول تو اس کی گلی ہے آپ، اور دو امامزادوں کی ماں بھی بنی ہے آپ، پھر اس طرح سے دین کو لے کر چلی ہے آپ، قرآن کی آیتوں سے کرے ہر گھڑی تلا، پھر کیسے مصطفیٰ نہ کریں گے تجھے سلام، پھر کیسے مصطفیٰ نہ کریں گے تجھے سلام، اور باقی ہے تجھ سے رونے امامت کی آبرو، سہرا کو ہو رہی ہے تیرے در کی جستجو، تجھ کو نبی بھی دیکھ کے ہوتے ہیں سرخرو، اور پھر تیرے اردو کو جینات کی ہے آرزو، اور زہرا کے دشمنوں سے اگر تم قریب ہو ممکن نہیں پھول کی خوشبو نصیب۔
پھول کو، ان کے گلے میں ڈال کے لعنت کے پھول کو، اپناؤ تم بھی بزم نبی کے اصول کو، اپنے چمن سے تم بھی ہٹا دو ببول کو، اپنے چمن سے تم بھی ہٹا دو ببول کو، باغ فدق کو لوٹ کے کتنے دھنی ہوئے، پوچھے کوئی جناب سے کیسے غنی ہوئے، جلا کر گرا دیا، لکھی گئی ہے اس کی حقیقت یہ باقدا، 61 کو ابن فاطمہ پہ راز تھا کھلا، ان سارے حادثوں کا نتیجہ ہے کربلا، لیکن کربلا کے میدان میں بظاہر یزید نہیں آیا تھا، مگر قاتل سب سے پہلا وہی ہے، اب زہرا کے قاتل کو کہاں رکھنا ہے، یزید کے یزید کو کہاں پہ رکھنا ہے، بند میں منازع کریں گے، در کو جو فاطمہ پہ جلا کر گرا دیا، لکھی گئی ہے اس کی حقیقت یہ با خدا، 61 کو ابن فاطمہ پہ راستہ کھلا، ان سارے حادثوں کا نتیجہ ہے کربلا، یہ فیصلہ ہے آپ کا، کس کو کہاں رکھے، ہے جن جگہ یزید اسے بھی وہاں، محمد والے محمد